پاکستان، پاکستان پاکستان، میرا نام پاکستان، پاکستان پاکستان، میرا پیغام پاکستان، پاکستان پاکستان، میرا پیغام پاکستان، پاکستان پاکستان، محبت امن ہے، محبت امن ہے اور امن کا پیغام پاکستان، پاکستان پاکستان، میرا پیغام پاکستان، پاکستان پاکستان، میرا ایمان پاکستان، اور نہایت قابل احترام سردار اور دیانتدار ڈاکٹر صاحب، خدا کی خاص رحمت ہے، بزرگوں کی بشارت ہے، کئی نسلوں کی قربانی، کئی نسلوں کی محنت ہے، بتاتا ہے دلیروں کا شہیدوں کی امانت ہے، تعاون ہی تعاون ہے، محبت ہی محبت ہے، جب ہی تاریخ نے جبھی تاریخ نے رکھا ہے اس کا نام پاکستان، پاکستان پاکستان، میرا پیغام پاکستان، پاکستان پاکستان، میرا ایمان پاکستان، اجالا بن کے چھائے گا، یہ خطہ انقلابی ہے، نئی دنیا بنائے گا،